बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कौम लूत जिन्होंने ऐसी बुराई को ईजाद किया जो इनसे पहले दुनिया में किसी कौम ने न किया था, ऐसी बदकारी जिसकी मिसाल तारीख में कहीं नहीं मिलती। इस कौम ने ऐसा क्या काम किया था और इनका क्या अंजाम हुआ। हजरत लूत अलैहिस्सलाम के एक बुजुर्ग नबी थे। आपके वालिद का नाम हारान था जो तारीख के बेटे थे। आपकी पैदाइश इराक के कदीम शहर में हुई थी। इस शहर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मस्किन था। दरअसल लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हजरत इब्राहिम के सगे भाई थे, यानी हजरत लूत अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम के भतीजे थे। चुनाचा हजरत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद इनके बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, लिहाजा हजरत लूत को हजरत इब्राहिम ने बेटा बनाकर पाला था। आप हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में शामिल हैं। आप हजरत इब्राहिम के ज़माने में अहले सदूम के रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फाइज हुए। हजरत लूत के बहुत सारे मौजज़ात हैं। आप जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमानों बादलों से भर जाता और खूब बारिश होती थी। हजरत लूत जिस पत्थर पर सर रख कर सोते उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था। सदूम वो इलाका था जहाँ लूत अलैहिस्सलाम मसलूब फरमाए गए। सदूम के पास 5 निहायत ही खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख नफ्स से ज़्यादा ही थी। ये इलाके निहायत ही सरसब्ज व शदाब और कुदरत की नियाजी का हुस्न शाहकार था। यहाँ बागात के कसरत से लहलहाती खेतियाँ यहाँ की ज़रूरियात से कहीं ज़्यादा थी। हर दिन शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका निहायत ही ज़रखेज़ था। वहाँ तरह तरह के अनाज, फल, मेवे बकसेरत पैदा होते थे और यही वजह थी कि आसपास की बस्तियों के लोग भी अपनी मुआशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए इन बस्तियों की तरफ आते थे। मगर ये बात अहले सदूम के लोगों को बिल्कुल भी पसंद ना थी। इनके ख्याल में इनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फलों, अनाजों और सब्जियों पर सिर्फ इनका ही हक था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग इनके इलाके में आएं। एक दिन सदूम के लोग इस बात पर गौर फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को यहाँ आने से आखिर कैसे रोका जाए कि इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में इनके महफिल में आया और कहा, अगर तुम इनसे पीछा छुड़वाना चाहते हो तो मेरे कहने पर अमल करो। इस अजनबी बुजुर्ग की बात लोगों ने बहुत तवज्जो से सुनी। इब्लीस ने कहा, मैं कल बताऊंगा। दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत जवान लड़की की बेस में आया और इन्हें अपनी औरतों के बजाय मर्दों के साथ फाल बद करना सिखाया। इब्लीस ने कहा कि अगर तुम इन बस्तियों के लोगों से निजात चाहते हो जो तुम्हारी बस्ती में आ जाते हैं तो ऐसा करो कि जब भी कोई शख्स तुम्हारे इलाके में आए तो तुम लोग ज़बरदस्ती इसके साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करो। इस तरह ये लोग इसी बस्ती में आना छोड़ देंगे। अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए मर्दों से बदफाली इस कौम का दस्तूर बन गया था। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हुक्मरान, सरदार, रूसिया, हर तबके में घर घर ये अमल फैल गई थी। भरी महफिल में ये लोग इस बेहयाई के काम को करके खुश होते थे। कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। खास कर मुसाफिरों में से कोई खूबसूरत लड़का होता तो ये लोग उसे अपना शिकार बना लेते। तलमूद में लिखा है कि अहले सदूम अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सख्त जालिम, धोखेबाज और बदमालूम थे। कोई मुसाफिर इनके इलाके से, कोई गरीब इनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा ना पा सकता था, बल्कि ऐसा होता था कि बाहर का आदमी इनके इलाके में पहुंचकर फाकों से मर जाता और ये इसके कपड़े उतार कर इसकी लाश को बरहाना दफन कर देते। अपनी वादी को इन्होंने एक बाग बना रखा था जिसका सिलसिला मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो इंतहाई बेहयाई के साथ एलानिया बदकारियाँ करते थे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने इन्हें तौहीद की दावत दी और बदकारी के लिए इस घनौने अमल से तौबा करने का हुक्म दिया। हजरत लूत ने कहा, तुम बेहयाई क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़कर लज्जत हासिल करने के लिए मर्द की तरफ माइल होते हो?
حقیقت یہ ہے کہ تم احمق لوگ ہو۔ حضرت لوط اہل سدوم کو دن رات وعظ و نصیحت کیا کرتے، لیکن قوم پر اس کا کوئی اثر نہ ہوا، بلکہ وہ بہت فخریہ انداز میں یہ کام کرتے تھے۔ انہیں حضرت لوط کا سمجھانا بھی برا لگتا تھا، لہٰذا انہوں نے صاف صاف کہہ دیا کہ اگر تم ہمیں اسی طرح برا کہتے رہے اور ہماری مداخلت کرتے رہے تو ہم تمہیں اپنے شہر سے نکال دیں گے۔ حضرت لوط نے نصیحت کا سلسلہ جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل سدوم خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے اب تک ان کے اس بدترین بے حیائی اور بدکاری کے باوجود ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن جب انہوں نے حضرت لوط سے ایک دن کا کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب لے کر آؤ، لہٰذا ان پر عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ اللہ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے دراصل حضرت جبرائیل، میکائیل، اسرافیل علیہ السلام تھے۔ پھر یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر تشریف لے آئے۔ حضرت لوط نے جب ان خوبصورت نامولود لڑکوں کو دیکھا تو سخت گھبراہٹ اور پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کے قوم لوگوں نے انہیں دیکھ لیا تو نہ جانے ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ حضرت لوط کی بیوی کا نام وائلہ تھا، اس نے آپ پر ایمان نہ لایا تھا، دراصل منافقت تھی، وہ کافروں کے ساتھ تھی، لہٰذا اس نے جا کر اہل سدوم کو یہ خبر دی کہ لوط کے گھر نوجوان لڑکے مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سن کر بستی والے دوڑے ہوئے حضرت لوط کے گھر پہنچے۔ حضرت لوط نے کہا، اے قوم، یہ جو میری قوم کے لڑکیاں ہیں یہ تمہارے لیے جائز اور پاک، اللہ سے ڈر اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ، کیا تم میں سے کوئی شائستہ آدمی نہیں؟ حضرت لوط کی بات سن کر وہ لوگ بولے، بخوبی واقف کہ ہمیں تمہارے بیٹیوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف۔ قوم لوط کے اس بے شرمانہ جواب سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ فعل بد کس طرح حد تک مبتلا ہو چکے۔ جب حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو حضرت لوط نے گھر کے دروازے بند کر دی اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا۔ اس بدکار لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا اور ان میں سے کچھ گھر کے دیوار پر بھی چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ حضرت لوط اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یوں فرمایا، اے لوط، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکتے۔ ابھی کچھ رات باقی ہے تو اپنے گھر والوں کو لے چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اہل سدوم حضرت لوط کے گھر کا دروازہ توڑنے پر بس، لہٰذا حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان سب کی آنکھوں کی ڈیلیں باہر نکل اور بصارتیں زائل ہو گئیں۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط کے پاس بدنیتی سے آئے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے رات ہی کو نکل کھڑے۔ بیوی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف پلٹ اور قوم کے ساتھ جہنم میں رسید ہو گئی۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ کے حکم حضرت جبرائیل نے بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان پر چڑھ، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتے کے بھونکنے اور مرغیوں کے بولنے کی آوازیں سنی۔ پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا، جس کے بعد ان پر پتھروں کی بارش، ہر پتھر پر مرنے والوں کا نام لکھا ہوا۔ جب یہ پتھر ان کو لگ تو سر پاش پاش ہو جائے۔ صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشتراک تک پوری بستی نست و نابود کر چکا۔
قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ نے ایک انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار مچھلی، مینڈک وغیرہ زندہ نہیں، اس لیے اسے ڈسی یعنی بحریہ مردار کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع۔ ماہرین آثار نے 10 سالوں کی تحقیق و جاسوسوں کے بعد اس تباہ شدہ شہر کو دریافت۔ تحقیقات سے پتہ چلا تھا کہ اس شہر میں زندگی بالکل ختم ہو چکی ہے۔ اس شہر کے راستے اور کھنڈرات کو دیکھ ارگیولاسٹ نے یہ اندازہ لگا کہ جب یہ شہر تباہ ہوا تو اس وقت لوگ روزمرہ کے معمولات کاموں میں مشغول اور یہاں زندگی اچانک ختم ہو گئی۔ اہل سدوم جنہیں پتھر بنا دیا گیا تھا، ان کے بت ابھی تک بحر مردار کے پاس جو تا قیامت لوگوں کے لیے ایک عبرت۔ آج یورپی ممالک میں انسان آزادی کے نام پر اس بدکاری کی اجازت دی جاتی اور فحش عمل کو فخر سمجھا جاتا، مگر حقیقت یہ ہے کہ ہم جنس پرستی فطرت کے خلاف، جس سے انسانی معاشرہ تباہ و برباد ہو جاتا۔ روایتوں کے مطابق ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے شیطان سے کہ اللہ کے نزدیک سب سے بدترین عمل ابلیس جب مرد سے بدفعلی کرے اور عورت سے خواہش پوری کرے۔ حضرت ابن عباس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص پر اللہ پاک کی لعنت ہو جو قوم لوط والا عمل کرے۔ جی ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کی میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تو اگر ایسی اسلامکس ویڈیو آپ دیکھنا چاہتے ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو آن کر دیجیے تاکہ میری تمام اسلامکس ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو کے لیے مجھے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔